हुजूर फरमाने लगे, उमर मैंने एक बड़ा प्यारा घर देखा, बड़ा खूबसूरत था। एक खूबसूरत आंखों वाली हूर भी वहां बैठी थी। तो मेरा दिल किया मैं घर अंदर से जाके देखूं। जब मैं वहां गया ना तो दरवाजे पे तेरा नाम लिखा था। दरवाजे पे असा भी अपने अपने बुवे ते लिखे है, अपनी अपनी मर्जी का नाम। अगे एक बंदे की फट्टी लगती सी, जो सड़क बनती सी ना, हुण तिन्ना दी लगती है। एक ने खसूसी काविश की है, एक ने बना के दी है, एक जो उन्होंने कहन गया भी बना दियो। तीन बंदियां दी फट्टी। तो मैं क्या उन्होंने पूछो पैसे कोलों लाए जे, क्या ख्याल है आपका? पैसे किसके? नहीं तो है नहीं, तो दसना ही नहीं। पैसे किसके? फट्टी किसकी? क्यों भाई? जब पैसा आपका है तो फट्टी का क्या मतलब हुआ? फट्टी वो लगाए जो मालक है। जन्नत के हर दरख्त में मेरे नबी के नाम का कलमा लिखा है, इसलिए कि हुजूर जन्नत के मालक है सल्लल्लाहु। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, उमर मैं गया, बड़ा प्यारा मकान था, हूर भी बैठी थी। तो मैंने देखा कि अंदर से देखूं। जब मैं दरवाजे पे गया तो तेरा नाम लिखा था। तो मैंने कहा मैं नहीं अंदर जाता, उमर जलाली आदमी है। यही ना कहे मेरे घर में बगैर इजाजत, खुद ही कानून बनाया है कि इजाजत लेके जानी चाहिए, और खुद ही बगैर इजाजत चले गए। तो उमर मैं नहीं गया। अल्लाहु अकबर। इमाम सयूती कहते हैं हजरत उमर इतना रोए कि उनकी आवाज आने लगी। जब बंदा खुल के रोता है तो आवाज निकलती है। इतना रोए कि आवाज आने लगी। कहने लगे या रसूलल्लाह, मैं ऊंट चराने वाले का बेटा, अगर मुझे अल्लाह ने जन्नत में मकान दिया है तो वो तो आपके कदमों की बरकत से मिला है। तो हुजूर मैं आप पे गैरत खाता। और सुनो यारो, अल्लाह अकबर, मेरे हुजूर मेराज से वापस आए तो वापस आके हजरत फातिमा की बात नहीं छेड़ी, जनाब मौला अली की नहीं, हसन और हुसैन की नहीं। तिरमिजी पढ़ो। नबी पाक ने हजरत बिलाल को बुलाया, फरमाया तू क्या काम करता है? हुजूर मैं नौकरी करता हूं मुस्तफा के दरवाजे की। फरमाया नहीं, कोई खास काम करता है? हुजूर क्या हुआ? तो नबी करीम फरमाने लगे, बिलाल मैं जब मिराज की रात जन्नत गया हूं तो मैंने तेरे चलने की आवाज जन्नत में भी सुनी है। हुजूर मिराज पे भी जाए तो गुलामों की बात, मिराज से आए तो बात गुलामों की। बात ये नहीं की कि मैं हसन की, हुसैन की, फातिमा की, अली की बात करूं। फरमाया बिलाल मैंने वहां तेरे चलने की आवाज सुनी, क्या करते हो? अर्ज की हुजूर मैंने क्या करना है? एक दिन आपने फरमाया था जब वुजू करो तो 2 रखते पढ़ लिया करो। हुजूर मैंने कभी नहीं छोड़ी, हर वुजू के साथ तहियतुल वुजू पढ़ता हूं। हुजूर फरमाने लगे बस इसी बरकत से अल्लाह ने तुझे जन्नत अता फरमा दी। मेरे महबूब तशरीफ लाए, बड़ी बातें हुजूर ने सहाबा को सुनाई, बड़ी बातें। अल्लामा इस्माइल हक्की फरमाया करते थे अल्लाह ने अपने नबी से 90,000 बातें की। कितनी? फाउहा इला अब्दिही मा औहा। अल्लाह फरमाते हैं मैंने अपने बंदा खास से बातें की, फिर खुद ही फरमाया मा औहा, तुम्हें क्यों बताएं, जो मर्जी की। इसका तर्जुमा है मा औहा, जो वही की, जो मर्जी की। तो अल्लामा इस्माइल हक्की फरमाया करते थे अगर रिवायात को जमा करें अकवाल को तो कहते थे हम तज्जिया करते हैं, सही नहीं बता सकते। अल्लाह ने अपने रसूल से 90,000 बातें की और फिर अपने महबूब से कहा कि महबूब 30,000 बातें सारी उम्मत को बता। वो हुजूर ने बताई, वो बताई कि ये काम करोगे तो जन्नत मिलेगी, ये काम करोगे तो दोजख में जलोगे। फरमाया 30,000 महबूब सबको बता, और फरमाया 30,000 खास खास को बताना, खास खास को। इसलिए हजरत अबू हुरैरा फरमाया करते थे हुजूर ने मुझे इल्म की 2 थैलियां दी हैं, एक मैंने खोल लिया, दूसरी मैं खोल नहीं सकता, मुझ पे पाबंदी है। तो फरमाया खास खास को बताना। और 30,000 बातें ऐसी हैं जो कहा महबूब किसी को नहीं बतानी, वो तेरा मेरा राज है, वो तेरा मेरा। बुजुर्ग बड़े नेक थे, हमारा बड़ा फायदा करते थे। अल्लामा इस्माइल हक्की फरमाया करते थे वो जो अल्लाह रसूल का राज है ना, वो भी समझ लो हमारा कोई फायदा ही है। उसमें भी जो करम है वो हमारे लिए ही है, उसमें जो खैर है उसमें उम्मत को ही हिस्सा मिलेगा। मेरे महबूब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उन बातों में से कुछ बातें बताई। जब इंसान पर महवियत तारी होती है ना, महवियत, तो बहुत सारी चीजें वो भूल जाता है, बहुत सारी चीजें। कुछ औकात ऐसे होते हैं जिनमें लोग को एहसास होने लगता है कि मैं कोई बला हूं, फिर उसको बचपन के दोस्त भी भूल जाते हैं, रिश्तेदार भी। और कुछ कैफियत होती है, एक वक्त होता है उरूज का, एक वक्त होता है उरूज का, जब आदमी भूला बैठा होता है, उसे कोई शय
اس وقت کیفیات ہوتی ہیں. اس وقت کوئی عہدہ ملتا ہے, ہمیں پتہ ہے کہ جب کسی جماعت کا رزلٹ آیا کرتا تھا تو اس وقت صرف رزلٹ کا پتہ ہوتا تھا, پھر کسی اور چیز کی خبر نہیں ہوتی تھی. جب انسان کو کوئی عہدہ ملتا ہے تو اس وقت کسی اور چیز کی خبر بعد میں, ہر شے تھوڑی یاد آتی ہے. میرے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام وہاں پہنچے جہاں کوئی پہنچنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا, اس عہدے پہ جہاں کسی کے دل میں سوال بھی نہیں پیدا ہوتا. حضرت موسیٰ نے تو ایک تجلی دیکھی تو بے ہوش ہو گئے, اور حضور فرمانے لگے میرے دائیں بائیں تجلیاں ہی تجلیاں تھیں, نور ہی نور تھا, آگے پیچھے دائیں بائیں. اور فرمایا رب کریم نے مجھے اپنے حریم خاص میں بلایا, اور پھر میں نے اپنے رب کی حمد کی اور میرے رب نے مجھ پہ درود بھیجا. اب محبوب فرمانے لگے بڑی باتیں ہوئیں. پھر رب کریم نے کہا او میرے محبوب کے غلاموں, یقین کرو ہم سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ہم نبی پاک کا شکریہ اگر ادا کر نہیں نہ سکتے تو ہم کوشش بھی نہیں کرتے. اتنا تو ہونا کہ 200-400 بار درود شریف ہی روز پڑھ لیں. فرمایا رب کریم نے کہا محبوب کوئی بات. تو حضور فرماتے ان تجلیوں میں جہاں حضرت موسیٰ جیسے بے ہوش ہو گئے, مجھے بھولا نہیں. میں نے کہا مولا میری امت پہ رحم فرما, اے اللہ میری امت پہ. تو حضور فرماتے ہیں رب کریم نے کہا 70,000 بغیر حساب کتاب بخش دوں گا. میں نے کہا یا اللہ تھوڑے ہیں. فرمایا ہر رمضان کی رات میں 70,000 بخش دیا کروں گا. مولا تھوڑے ہیں. لیلۃ القدر آئے گی تو جتنے پیچھے بخشے ملا کے بخش دوں گا. یا اللہ تھوڑے. کوئی نہیں اتنا کسی کے لیے بحث کرتا, کوئی نہیں اتنا کسی کے لیے گفتگو کرتا. کون ہے بس ٹھیک ہے سفارش کر دی, میں نے ٹیلی فون کر دیا, مجھ سے جھکا نہیں جاتا. لوگ اتنا ہی کہتے ہیں. لیکن محبوب فرماتے ہیں میں نے عرض کی مولا زیادہ کر, تو کہتے رب کریم نے رحمت سے فرمایا کہا محبوب چل سودا کر لے, آدھی امت کا میں حساب ہی نہیں لیتا, بغیر حساب کتاب بخش دوں گا. چل آدھی کا تو حساب کرنے دینا, آدھی کا. تو محبوب فرمانے لگے مولا تو ساری کا حساب کر, میرے ساتھ ایک وعدہ کر مجھے سفارش کرنے کا حق دے, مجھے سفارش کرنے کا حق دے, میں سفارش کروں. عسیٰ ان یبعثک ربک مقاما محمودا. تو پھر رب کریم نے فرمایا محبوب جا میں تجھے مقام محمود عطا کروں گا, تو وہاں کھڑے ہو کے بات کرنا. اور میرے رسول فرماتے ہیں پھر وعدہ ہوا وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ. محبوب رب آپ کو اتنا دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. اور مسلم میں لفظ ہیں, خوش ہونے والی بات سنا رہا ہوں, مسلم میں لفظ ہیں. ایک صحابی کہنے لگے حضور پھر آپ کب راضی ہوں گے؟ تو نبی پاک فرمانے لگے اس وقت جب میری ساری امت جنت میں چلی جائے گی, میں اس وقت اپنے رب سے. اب کرنے کا کام یہ ہے کہ مسلمان کھول کے درود شریف پڑھا کرے. حضور کے بارے میں کبھی خیال نہ لاؤ کبھی بھی, اور ہم بڑی ذمہ داری سے آپ کو گائیڈ کرتے ہیں, ہم ہر بات سن لیتے ہیں. نبی پاک کا نام کوئی صحیح نہ لے تو ہم سے اس بندے کی بات نہیں سنی جاتی, نہ ہم سے نہیں سنی جاتی. اس بات پہ اپنے آپ کو پکا کرو. شان رسول, عظمت رسالت, نبی پاک کا مقام و مرتبہ, اس کے بارے میں کوئی کمزور جملہ بھی کہے تو وہ شخص ہمارے لیے قابل تعظیم نہیں ہے, اس سے بیزاری ہے. حضور کو اللہ نے بڑی شان عطا فرمائی. ہمیں تو روز یہ ذکر کرنا چاہیے کہ بالغ الغلاب کمال ہی کشف الدجا بے حسنت جمیع خصال صلو علیہ. رات آپ لوگوں نے سونا نہیں, کوشش فرمائیں, فرض نہیں ہے رات کی عبادت. اب یہاں بھی لوگ سوال کرتے ہیں, کہتے ہیں جی صحابہ کرام میں راشد کی رات بیدار رہتے تھے. تو میں نے کہا بھائی وہ سارا سال ہی رہتے تھے, وہ تو ہر رات اٹھ کے عبادت کرتے تھے. ہمارا زمانہ تھوڑا گڑبڑ آیا ہے تو ہم کہتے ہیں چلو اپنے آپ مشکل ہو جائے گا, ایک جگہ سارے اکٹھے ہو جائیں اور عبادت کر لیں. اور یہ وہی سوچ ہے جو حضرت عمر کی تھی. انہوں نے کہا اکیلے اکیلے تراویاں پڑھیں گے تو کوئی نہیں پڑھیں گے, جماعت شروع کراؤ. ورنہ نہ حضور کے زمانے میں باقاعدہ ہوئی, نہ حضرت ابو بکر کے زمانے میں ہوئی. تو اگر تو وہاں شکوہ نہیں کرتا تو ہم تو نفل کام کا حکم دے رہے ہیں, تو کہہ ہی نہیں رہے کہ فرض ہے واجب ہے, ہم تو سنت بھی نہیں کہہ رہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ رات بڑی نصیبوں والی ہے, آنا چاہیے. اور سب سے ضروری اس رات یہ ہے کہ حضور کی نعتیں سنیں. لوگ نعت کو معمولی درجہ سمجھتے ہیں, حالانکہ نعت پڑھنا صحابہ کی سنت ہے اور سننا نبی پاک کی سنت ہے صلی اللہ ہو. کچھ پروفیشنل لوگوں نے نعت کا نظام بھی خراب کیا ہے, لیکن جو اصل نعت ہے اس نعت کا بڑا وقار ہے, اس کا بڑا درجہ ہے دین کی. رات آپ یہاں تشریف لائیں, ہر سال آپ کو پتہ ہے یہاں اجتماع ہوتا ہے, انشاءاللہ محفل بھی ہوگی, نعت بھی ہوگی, کچھ بات چیت بھی کریں گے, ذکر بھی ہوگا, دعا بھی ہوگی, پھر نفلوں کا وقت بھی ہوگا.
جو دوست رہ جائیں گے سحری تک ان کے لیے کھانے کا بندوبست بھی ہوگا، وہ سحری تناول فرما کے جائیں. اور جو کہیں زیادہ دور سے ہیں جن کے لیے مشکل ہے پہنچنا، وہ اپنے اپنے علاقے کی مسجد میں جائیں. میں دیکھ رہا ہوں یہاں دور دراز کے لوگ آ کے بیٹھتے ہیں. پنڈی کے ہمارے دوست آئے ہوئے ہیں، شیخ پورہ کے آئے ہوئے. جس آدمی کے لیے مشکل ہے وہ اپنے علاقے میں جہاں اس کو موقع ملے وہ وہاں عبادت کرے، لیکن خالی نہ رہے یہ رات.